اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، آج جو ویکنسی ہے میرے پاس آپ لوگ کے لیے وہ ہے فضائیہ ارتفاع میڈیکل کالج، پی اے ایف بیس، فیصل کراچی. یہ فضائیہ میڈیکل کالج جو کہ پی اے ایف بیس فیصل کراچی میں واقع ہے. اس میں جو ہے اسامی درکار ہے بہت سمپل سی اسامی ہے. نمبر ون پہ ہے آفس اٹینڈنٹ، میٹرک پاس ہو، تجربہ ہو آفس اٹینڈنٹ کے حوالے سے. اور دوسرے نمبر پہ سینیٹری ورکر جو کہ تجربہ رکھتا ہو سینیٹری ورکنگ کے کام کا اپنا، تو اس میں تعلیم ضروری نہیں ہے. صحیح. اب اس کا طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ کار یہ ہے کہ درخواست بنانی ہے پہلے اس میں، اور متعلقہ دستاویزات یعنی کہ کمپیوٹرائز شناختی کارڈ، تعلیمی اسناد اور تجربہ، تین چیزوں کے جو ہے سرٹیفکیٹس جو کہ فوٹو کاپی ہوں، اور درخواست. اب درخواست کیسی ہے وہ میں آپ کو دکھا. جی دیکھیے، یہ ایک سمپل درخواست ہے، جرنل ٹو دا پرنسپل فضائیہ میڈیکل کالج کراچی، اپلیکیشن فار دا پوسٹ آف، یہاں اپلیکیشن کا ڈالیں گے کس پوسٹ کے لیے ہے، پھر یہاں نام، فادر نیم، کوالیفیکیشن، اس طرح تمام ڈیٹا فل ہوگا. یہاں پہ آپ کے سگنیچر آئیں گے، جس ڈیٹ کو جمع کرائیں گے وہاں یہ ڈیٹ آ جائے گی. اب یہ ڈیٹ تو ڈیٹ جو آپ یہاں ڈالیں گے جس ڈیٹ میں آپ کو جمع کرانا ہوگا، لیکن یہ جمع کہاں کرانا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ دیکھیے، اب جس پوسٹ کے لیے آپ جمع کرا رہے ہیں وہ پوسٹ لکھنے کے بعد آپ اپنا کمپیوٹر شناختی کارڈ، اگر آپ کو تعلیمی ہے قابلیت کوئی بھی، اگر آفس اٹینڈنٹ کے لیے ہے تو کم از کم میٹرک تو ہونا چاہیے، اور یہ تجربہ ہے اس کے سرٹیفکیٹ، اور اگر سینیٹری ورکر کے لیے دے رہے ہیں تو اگر آپ پڑھے لکھے ہیں تو اس کے بھی سرٹیفکیٹ لگائیے، اور تجربے کے سرٹیفکیٹ بھی، اور ساتھ ہی یہ جو اپلیکیشن فارم ہے یہ فل کیجیے ان کی، اور فوٹو کاپی، ٹھیک ہے، اسناد کی، یہ سب چیزیں آپ اٹیچ کیجئے ایک، اور انویلپ میں پیک کرنے کے بعد 15 مئی 2019 سے پہلے، 15 مئی 2019 سے پہلے. کہاں سینڈ کرنا آپ کو؟ فضائیہ ارتفاؤ میڈیکل کالج، شارعہ فیصل، پی اے ایف بیس، فیصل کراچی. جی ہاں، بذریعہ ڈاک، بذریعہ ڈاک آپ کو یہاں پہ یہ سینڈ کرنا ہے درخواستیں، ٹھیک ہے. بہت معمولی سی چیز ہے، آپ کو انشاءاللہ پسند آئے گی یہ ویڈیو، بہت چھوٹی سی چیز ہے. میٹرک پاس کے لیے ایک اچھی ویکینسیز ہے، خاص طور پہ یہ جو ہے پی ایف بیس کراچی میں ہے. یہ تمام چیزیں، اب یہ درخواست فارم ہماری شاپ سے بھی لے سکتے ہیں، یہ پیج بھی ہماری شاپ سے آپ لے سکتے ہیں، اور اگر کوئی پریشانی ہے تو شاپ سے رابطہ کر کے اب درخواست ہم سے بنوا بھی سکتے ہیں. باقی ان کا یہ رابطہ نمبر ہے یہاں پہ. جی دوستو، امید ہے کہ ویکینسی آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی، بہت چھوٹی سی نارمل سی ویکینسی ہے، پھر بھی اگر کوئی پریشانی حاضر ہے تو آپ ہماری شاپ سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، اور نیچے دیے گئے کمنٹ باکس میں اگر کوئی پریشانی ہے تو اپنی پریشانی کو شیئر کیجئے، ہم انشاءاللہ اس کا حل کریں گے. ویڈیو پسند آئیے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے پیج کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے، اور ساتھ ہی بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ جیسے ہی کوئی بھی ویکینسی آئے وہ فوراً آپ تک پہنچ جائے. اللہ حافظ.